اصحاب ذاکرین علماء اکرام مومنین سے خطاب فرمائیں گے. یہ ایک اور اعلان سماع فرمائیں. مورخا پنجی بھائی بمقام امام بارگاہ حریم الاطہار, یہ میں یہ مجلس پاک منعقد ہو رہی ہے جس میں جناب شوکت را شوکت صاحب, علامہ محمد عباس رضوی صاحب شہر رسول نگر, علامہ مولانا الطاف حسین مینسی, علامہ سید فراز احدار قاسمی صاحب سیالکوٹ مومنین سے خطاب فرمائیں گے. بلند آواز سے سلوات. بلند آواز سے سلوات. مجلس پاک کا آواز سماعت فرمائے. مورخا 2 مئی 24 رجب بروز سوموار بمقام امام بارگاہ حسینیہ ونیے والا میں یہ مجلس پاک منعقد ہو رہی ہے جس میں ذاکرہ ربیعت ملک ساجد حسین ساجد, ذاکرہ ربیعت ملک غلام جعفر تیار صاحب آفیرا, ذاکرہ ربیعت غلام عباس رتن, ذاکرہ ربیعت سید دریت وران صاحب آف سائیوان, اس کے علاوہ بہت سارے ذاکرین علماء اکرام مومنین سے خطاب فرمائیں گے. بلند آواز سے سلوات. پھر بھی سلوات پڑھیں. سلوات کا پڑھنا عظیم ثواب ہے. بلند آواز سے سلوات. ممبر حسینی پہ تشریف لاتے ہیں ذات خوش بیان شیری زبان و سوگر غام بحر المصائب نفیس و ذاکرین رئیس و ذاکرین فخر و ذاکرین سعید و ذاکرین بزرگ و ذاکرین آل جناب ذاکر اہل بیت سید الیاس رضا صاحب آف ڈی جی خان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ بقدرتک, لا الہ الا بحقک حرمتک, لا الہ الا فرد برحمتک. لا الہ الا اللہ بقدرتک, لا الہ الا بحقک حرمتک, لا الہ الا فرد برحمتک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب انی مغلوب فانتصر بحق دم الحسین علیہ السلام. یا رب ال طہارت صدقہ جمیع حاضرین مجلس دی حاضری قبول فرما, خصوصاً بانیان مجلس, معاملین مجلس, منتظمین مجلس اور حاضرین مجلس تے تمام ترحاجات پورے فرما. ملت جعفریہ تے ہر فرد تحفظ فرما, اور آشوب اور استقار حجت دا ظہور فرما. خوبصورت صلوات پڑھو. ملنگ مقبول حسین لاپتہ ہے, یا رب ال طہارت واسطے ان سارا خاندان پریشان ہے, باعفیت باخیریت گھر پہنچا. اور دوسرا اعلان میں واجب سمجھتا, 26 رجب انشاءاللہ میں گجراں والے ویسے حیدری روڈ 26 رجب حاضری وسیع. تو بار بار میں سلوات واسطے بوجھ نہیں بنیا, ساری سلوات کی پڑھو جی میں آل محمد کو اللہ نے بنایا. یا مرن کا پروگرام چھوڑ دیو, یا آل محمد کو ایویں منو جی اللہ آ دے. میری لمبی چوڑی بحث نہیں, یہ مخلوق بحث کون کرے, یا آل محمد خود جان دے بہ کو یا اللہ جان دے. جڑے بندے بحث کرتے ہو تو آپ کو اپنی حقیقت کا پتہ ہے, تھوڑی پیدائش کی ہوئی ہے.
سر میں چونکہ آئی بیلانگ ٹو سید فیملی، یہ میرے خون دی آواز ہے. اج دور وڈا شیا ہوئے جڑا ہوٹلوں سے بہ کے آل ہے محمد بحث کرے مت بحث کرو مت بحث کرو آل محمد تے ایک ہی میں سمجھو ایسا نازک جیا موڑ ہے سلیپ ہو گئی ہوئے تو رستہ نہیں ملنا. میں بیٹا احتیاطی گفتگو تمہارے سامنے کرتا پیا چھانتی نہیں بحث ہونی ہے آپ جینا جڑے تھی میں نہ بحث کرو میں تو نہ کر رہا ہوں وہ نہ وہ نہ یہ بحث کرو یہ بحث کیا ہے یہ کو ملائکہ نہیں سنا سکے کون ہے ایک منظم سازش ہے آل محمد کے خلاف شروع چلتی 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 مردے مر گئے آل محمد اوہ رہے جی میں اللہ زندہ باد کی بیٹا دیکھو ہوں یہ ان باتیں نہ الجھو چونکہ سارا پاکستان کلائش کا متحمل نہیں تو سا ملک کی بقا واسطے دعا مانگی کرو کہ سارا ملک باقی رہ گئے. بڑی سازش ہے دشمن دی اور یہ ملک نوجوان نسل کے خون نال تعمیر ہوئے اور اج بھی جدا فوج تو مشکل بنے علی دا نام مل جائے علی دا نام بچے واسطے تعویذ ہے جوان واسطے تلوار ہے بزرگ واسطے آسا ہے مردہ دلان واسطے علی دا نام آب حیات ہے. قرآن چاہوا میں تیری انتظار بیٹھا میں صرف طرح کے کبھی پہ رہنا علی دا نام چاہوا نال شجرا مشکوک کو نہیں رہتا سمجھتا ہوں جو بیٹھے بیٹھے میں کوئی اطلاع بھی لیے جتنی میرا نالج ہے میں مختصر جلد زنا وضاحت کر دیتی ہے چونکہ میں 56-57 سال صرف مسائل پڑھا میں اپنی ڈیوٹی شروع کرتا یہ پہلے میں نمک حلالی دا ثبوت دیتا ہے کھانا جو ریس کنا دا ہاں تو وہ میں وضاحت کی تھی اپنے ایمان دی عالم ہم کون سو نہیں سلوات پڑھو محسوس نمبر پاؤ دیکھ پائی سلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ سید نبی نبی القاسم محمد سجدہ ہے چاند جیسے ستاروں کے ساتھ ساتھ میری کلاس تے ذاکر جنت پہنچ گیا ایک دو بندے رہ گئے کوئی پتہ نہیں
کس موڑ تے سا میری منزلی مک جائے. اگر تسا موٹ نہ سنا میں تو کو 18 سال تا چوار نہ نظرہ تے مزاق چھوڑ دوں. مہربانی سلامت رہو. میں جاتا سجتا ہے چاند جیسے ستاروں کے ساتھ ساتھ, ایسے ملک ہے مزاروں کے ساتھ ساتھ. آج کی طے ہوتا ہے کربلا میں منور جب داخلہ, جنت بھی گھومتی ہے سواروں کے ساتھ ساتھ. جنوں بشر ملک نے کہا یا علی مدد. آج کی طے کیا کیا کہوں کہ طالب نصرت ہے کون کون. خیبر میں مصطفیٰ نے کہا یا علی مدد. نعرہ حیدری بابا جی پہلے سب چنگی لگتی بھی ہے تو آپ کو کیا یاد ہے میں کالج پڑھتا ہوں نا سائیکالوجی میرا اسپیشل سبجیکٹ تھا. میں بندے کو دیکھ کے سنار دہ بھی کہڑے رنگ چ بیٹھے دین میرے پاس رائے اور سارے موالی حلالی. میں جاتا اقرار کر کے خون پہ زبانیں بدل گئی, بدلی نمازیں اور آزانیں بدل گئی. آج کی طے دیندار دین پھروں شبنے بیٹھے ہیں نظیر, اسلام تو وہی ہے دکانیں بدل گئی. ہاتھ کھڑا کر کے نعرہ حیدری لیتے رہو. سبحان اللہ سلامت رہو. یہ میرا فضائل ہے, یہ میرے قصیدے ہیں. رخ بدلنا اپنی اصل ڈیوٹی والے پاسے. جو بتول کا دھیا میری ڈیوٹی لگی مسائل میرا فن نہیں غم نہیں. خیرات سفے سب زہرا بھی کی دی عطا کر فرمائش باقی مجلسی کافی عزیزان بھی بھی حکم دیتا میل کر لا. میں پیاتا کیا ریز کرے سی کوئی نال فضا دے چڑی در سادا پہ آ گئی. رہی پاک دامن وچ پاکاں تے چھٹ عزت دے نال نبھا گئے. بیبیاں دی میں خاص کمیز بطول دی ہاں کل دنیا توں منوا گئی تے کیتی ایو جی خدمت حسنین تما سروا گے. اچھا اچھا ٹھیک ہے میں کیا ریس کرے سی کوئی نال فضا دے جڑی تر سادات آ گئی تیرے پاک دامن وچ پاکاں تے چھت عزت دے نال. میں خاص کلیز بطول دی ہاں کل دنیا توں منوا گئی تے کیتی ایو جی خدمت حسنین تما سروا. یہ سر موضوع یہ ڈیوٹی ہے میری, یہ فرمائش ہے یہ پڑھ گیا. ذات ہی تائی نہیں
دائیں والا ایتا پیشہ نہیں ذاتی دنیا چی او مضمون ہے جب میں ترتیب لیتے اور انہیں سات حصے میں پانچ پڑھن دو حصے اپنے مرن کو پہلے ایک ہفتہ پہلے پڑھتا اور میرے سینے چی پوری دنیا ذاکرہ پڑھے کہیں کسی آگوں سے بات دا پتہ ہے کہ باہ میں کئی کو نہیں یہ آج کل استاد کیس کا ہے ان استادیاں نا کنسپٹ بیٹا وہ موک گیا ذات ہی دائی نہیں بیٹا دائیاں والا ہی دا پیشہ نہیں غریب گردی نہیں سائی بھوک دی وجہ تو سائدہ دی کنیز نہیں بڑھے ملکہ زنجبار شہنشاہ استفوس دی گلاؤتی بیٹی پیو دی تخت دی کلی وارس باپ دے انتقال ہوئے ریایا قانونن اخلاقن تخت دے بہائے جتنی میرے رسال چھے ایک رات اگلا در تخت دے بیٹھے میں بیٹھے کے بیٹھا تمیز دے جو نکل گئی موضوع دی سمجھنا سی اگلا در زہرین ادا کی تھی چار جوان پترہ دی ماں آئی بڑے بیٹے بسار کیا جو دعوت جی اممہ اے تاج اے تخت اے ریایا اے سلطنت جناب دا خیال رکھے ریایا نال خیال رکھے نالے بیٹا شریف حاکم ہوندا ہے جرا ریایا تے دھیاں کو اپنا ذاتی دھیاں سمجھے نوجوان نسل واسطے ایک لفظ ساتھ ذہن تے محفوظ کر گیا ہے ایک لفظ ساتھ کلی آئے کہتا ہے ماما چنگیا ہوگن تھے اولاد چنگی ہو دیئے کہیں دے سیر تو اُلتو ٹاپ بھی ہے ماما چنگیا ہوگن دیکھو ماں عمر بڑی نہیں تا پوترا پاسا کیوں بیٹا ماں لیلہ ہی تا پوترا کبھر ماں رباب ہی تا پوترا سکار ماں پتول ہی تا پوترا حسین آنا بخاری صاحب ماما اچھی ہوں میں بیٹے چلی ہوں دے بیٹے کو بیا دیئے بھیرامہ نال محبت رکھے اچھا حیران ہو کے دو سر چکا کے دربار چھ ماں دے قدم لپکے دے اممہ تیری گفتگو وضاحت کر دیئے لمبے سفر تے تیاری ہے فرمے دی ہاں رسے نہیں عرصہ ہوئے میں روحانی مرض مبتلا ہاں کون سنو عرصہ ہوئے میں روحانی مرض مبتلا ہاں علاج کر دیا مرض ودد ہے علاج کر دیا مرض ودد ہے کافی سوچ و بچار دے بعد داؤد میرا ذہن منزل تے ہون پہنچے وہ حکیم دا دروازہ لگ گیا ہے داؤد آدھے اپا حکیم دا نا چاہ لگ سادا ایک ایک لفظ تے نہ لگائے ذہن بدل کے حکیم کا ہوئے بی بی آدھے بار ہیں انہیں نام ہی کوئے نہیں پچھا ہو گئے حکیم بارن نام وستے کتوں میں آدھے نسے لیا دراصل وستے عرشتے ہم آج کل مدینے رہ گا میری ذاکر سر پڑھی لکھی نوجوان نسل وستے میں اس انداز پر ذاکر کی دیئے جو لیکچرار پروفیسر کلاس کو لیکچر دیتے ہیں تاریخی ہے وسطِ عرض سے ہم آج کل مدینہ رہا ہوں ہون میں سے آدھی ہون میں سے دعوت آدھے سوالہ مگیا مہدی رکھ جاؤ پیدل ویسا دعوت حیران ہو کیا جمعت کو ذریب کر دی پیدل کیوں ویسے میں سوالہ مگیا مہدی بھرے درباد پوتر تے بادوں کی جھٹکہ دے کے لیے بکواس نہ کر جڑے دروازے تے مائی میں دے دیا نیت کو دے دے حیثیت کو نہیں دے دے پیدل ویسا داؤد اصرار کر کے دے اممہ آخر پیدل بنیا دمک ساتھ نوجوان سے چوائے بادو نب کیا دیا دسے دیا حکیم کو اپنے حقوق جتلے سان قدم نب کیا اکثر صحیح میں پیدل لے گیا یہ پہلا ہی سے گھن دیا ہوئے بیٹا یہ پہلا ہی سے سلام کر کے تخت کو لے پہی چار بیٹے بھج گئے آئے بھی آیا بھج دیا
حبش تو باہر کھڑ گئے داؤد کاغذ تے قلم داؤد نے کاغذ قلم پیش کیتا ہے اب یہ آغاز کو جان دیا انجام تے میری دید ہے اور اس فرنڈ سے مضمون ہے میں بیٹھ گیا آغاز او او بس اے تواری محبت وچ او سکون نہ لو آغاز کو جان دیا انجام تے میری دید ہے ماشاءاللہ آغاز کو جان دیا انجام تے میری دید ہے ہاں ماگا فرمایا اگلا فکر ہے لکھو دنیا تے کوئی غریب تو غریب مر جائے کاروبار جتنا غریب ہو وہ کاروبار چھوڑ کے غریب تے جنازے شرکت کرائے اہلیان گجرا والا مرکزی محلے سے گجرا والے دی اے فکرا میرے مضمون دا بیٹا میں پارے اتو شکر شروع کیا کردا اتھے ہی ختم کرے سا جڑی ابتدا ہی ہے فنش تک ہی ہے میرا مضمون دا ضرورت پئی تے جاب ویسا وگرنا شاہین ماحول فکرا ذہن محفوظ کرو کہ کوئی غریب تو غریب مر جائے کاروبار چھوڑ کے جنازے چلا لائے ٹھیک ہے اماں سلام کر کے ٹور پائی اے اگاں پوتر اور یایا پیچھا اے اگاں پیچھا پیر دے ایڑیاں چاہ چاہ کے بیٹے ماں دی کٹ دے دے رہے جنگل دے داما نے جناب فجر چھٹ گئی تو اٹھا مار کے پھراما پسار کے اتھر یایا پسار کے دے آو حق جلو سارا بخت حق دے کیا بات ہے میں سر 57 سال صرف مضمون نکالی کی تاکہ نہیں دنیا چاہتا بسم اللہ زندگی ہوئی آو ہٹ جلو سارا بخت ہٹ گیا رعایت کے تاو گرامہ کنالا کے پیچھا فضا گیا رو جائی سکتا پڑتا دن رات ہوئی تو علی بھرپور جوانی دی قسم ہے ایڈا پیار ہے کہ محبت دا تقاضہ جوا نہ بھوت لگی ہے نہ پیاس ہوگی ہے بس سفر کر دی البتہ تھک کو بیا نا جنگل دے دامن نال پائے لیا پہلا تو چاہ کے ہتھ ہتھ رکھ دیا ہی تے مدینے تو منہ کر کے ابھی آدھی تا پائیاں کیا بات ہے تمہارے دار دور بند کر کے آئیے دیوار مسجد کی ٹیک لگ کے بیٹھیے زہرا دے باب ہاتھ میں تصویر رکھیے امامے کے پیج کھلن کھپت کام کاترا کے اٹھے نبی آدھا سلطان فرمیدے بسم اللہ آ گئی ہے رمز ہے مضمون او جیو جیو زندگی ہوئی اللہ شفا دے گی بسم اللہ آ گئی ہے فرمایا صحابیوں جی آقا اکھا بند کر کے مسجد سیر چھوڑ دیو میری حبش تو عزت دار تے شریف مہمان آ گئی ہے اس علاقے دے نوجوان نسل صحابی تو گئے خراما خراما رسالت نے قدم جائے نال رل رسول پہلا دی آہت ہوئی ہے ایویں دیوار مسجد دے متھا ایویں فضا سر چائے فضا دے اٹھ دے سر تے رسول ایویں ہتھ رکھ کے فرمائے فضا بیٹی خیریت ہے میرے سارے مضمون ہے رمز فضا بیٹی بسم اللہ زندگی ہوگی خیریت قدم لب کیا دی اللہ مان تھی نہ سر میں تیری کنیز ہوں میں تیری نوکر ہوں یہ رسول ڈال پائے گئے پر میں بیٹی کیس لے رہی ہے سر ہونا ہی ہاں اتھون میں مسائل پہ پڑتا کیس لے رہی ہے ہونا ہی ہاں ہونا ہی سوارے نہیں سی پیدا لائی ہاں رسول کی ہسٹری ڈائف پڑھو بیٹا یہ پہلا دن نے 63 سال کی عمر ہے رسول پہلی دفعہ رونا ہے اب آپ اس کو قدم رب کیا کہ میرے آمن تو رونا ہے رو نہیں تیرا رونا اللہ کو چکا نہیں لگ رہا کیا باس پتا تو لگا نہ پڑھ لکھے ماحول فرمایا رو نہیں تیرا رونا اللہ کو پسند نہیں میں صحیح نہیں کر دی میں تیرے شہر پانی نہیں پیتا انہا پیرا تے ہٹ ویسا تو نہ رو رسول مونے تے اطلاع کے فرمائے دے روا کے پوچھ لیے کیوں رو دا قدم لب کے سر میرا جرم فرمائے جرم نہیں ہو چکا چھیڑا ہے
مولا وہ کیسا ہے؟ فرمایا آمنے یا بھی خط بھیجیا، پیغام بھیجیا، میں علی بھیجا، میں سوائرہ بھیجا، حسنین کو نال لا کے مدینے دے باہر آما، جرا چھوٹے ہتھا نال حسنین تیرا سلام کرے مارو عجیب رمز ہے تیری پبلک دی، جرا چھوٹے ہتھا نال سلام بیٹا جا بیٹا جا بالکل سکون آرام کا دیکھو میرے پاس یہ ساری پبلک پاروں پہ دے دی اور تو آپ دعا بھی کر دی جی جہانی کا شباب ہے نا یہ دکھا جی میں موئے ہوئے کھڑتے ہیں لال بیٹا اکبر کے بعد جوانی کر سکتے عباس کے بعد جوانی کر سکتے آپ بھی کہا میرے پاس رہے یا بارا مدد فرمامی سوایا نہیں پیدا لیا بس ہر جگہ نہیں رکھوں دیوار مسجد تک متھا رکھ کے آدم میری زندگی پیدا لائیے روا کے پوچھ دی جدہ سوائے آن پیدا کیوں آئیے اللہ سا کھا میار دیکھا تو نہیں پپلے کدا بخاری صاحب جدہ رسول اللہ کے میرے ہوں دے پیدا کیوں آئیے میں دھردہ ہم سوائے آن میں آوا ہاں مکمل تک ریسپانس مل لیا پیدا لائیے سر جھکا کے تے محسوس نہ کر جان کا پیدا لیا زندگی چاہ پڑے آپ کو ٹرن دی آپ ہی پہ بنے گی مستقبل دا فیصلہ یہ ہے کہ تیرا مقام مسجد اتر نہیں اٹھی میرے نام تیرا مقام بطول رکھا یہ بیٹا تری بھائی سچا پڑھتا اگو رسول ہے پچھو فضا ویڑے چاہے سید ابن ساہ جناب اس کے یادہ اٹھئے باپ نے سب بطول بیٹا دیا بجا رہا کالا کیا بھی نا کسی کنیز دی ضرورت ہے آبا جان فرمایا اللہ کو تیری گل پسند آئیے یہ سم جبار جو تازی مہمان آئیے آئی تو میرے اور دیکھو میرے پاس یہ کتھا بطول آئی یہ ایت رسول آئی بیٹا ایت تھی فضا اور دیکھ سو قتل درمیان رسول ہٹ یہ دو بھی اب آمنا سامنا ہوئے رسول پہلے پہلے دھی دو مو کر کے فرمایا سوچ کے ملی یہ ذات دیتا ہی نہیں کچھ اس انداز نہ رسول اشارہ کیتا ہے بخاری صاحب فضا پیران تو جھکی ہے زوار صاحب رسول فضا دے باہی نکتے ہیں بطول دے گل جمعی پیران سے بطول بطہ جمعی فرمائے فضا بھین بس فضا بھین کا لفظ بول نکلے دیوار دکھتے گھل کے بھی عجیب گھرانے ہیں اور بھی سرے دے اور بھی سرے دے میں کنیزہ میں تیری نوکرہ میں نوکری واسطے آئی ہوں میں پھر جیو بس دے رہا ہوں بس دے رہا ہوں بسم اللہ زندگیوں میں چوتھا حصہ کا بڑھ سر جھکا کے دیا ابا جان میں شکر گزارا رسول پچھا آتا ہے آپ حضا پہ تیکو ماحول سمجھا ماں تو نیو کمر ہے آج نبی ہے ایک کمرہ مخصوص ہے میں بدول دا یہ نالالہ اٹائچ کمرہ یہ میں نے دھیان تے پتر دیا یہ کمرہ جڑے نا ساری رات میرا وارث علی یاد ہے اللہ یہ تو روند ہے عبادت ہو بات
اللہ دی ذات درو مر اور ساری رات میرا وارث علی ای فکر دا فقرا کو پتہ ہے فقیراں ساری رات میرا وارث علی بسم اللہ ایجاد الہی روندے اچھا انا بھی ظفر را او جڑی دیوار تے ٹیک لگ کے بیٹھی ہے ہاں سر اے میری وڈی بیٹی ہے اے دا نام ہے زینب باپ کی زینت ہن لب سمجھے فضا دے باپ کو جھٹکا دے کے فرمایا تو وہیں اجنبی بتا ٹائم نہ ملے میں کو سمجھا مندا اے گل ذہن تسلیم کر اے میری او حیا والی تھی اے پوری زندگی باپ دے سامنے نہیں آندی اجنبی ہے ہو سکتا ہے تو تے ساٹھ ہو جائے گھبرا جائے تے پریشان ہو جائے فطری طور تے میری بچی ہے بولن دی عادت ہے بس لفظ آئے کہ بولتی نہیں فضا سے چکا کے نہیں جان اٹھے میں کوشش کرے لیا بول کوئی تو رسا نہیں تو میرا پتر کو کھیل لایا ہوں سارے مجنوں کو لکڑے دائے نگاہ میرے پاس رہے نہیں بولتی نہیں فضا میں کوئی اپنی طہارت کی قسم ہے ایک بولن دو بال نہیں آتا میں کہ یہ مٹی کے قدم نب کیا دیا ایجاد اترے کوشش کریں یہ بولن دی بول پائی تو میں راس ہوں نہیں تو میں کوئی حق نہیں رب دے رہا رہا ایک گال کر کے فیضہ ٹوڑی ہوں دیکھو زیادہ سنو تھوڑا فیضہ ہوں نہیں ٹوڑی ہے دامن کو چکے او فیضہ پھیر رب کو بھائی ایک بولن دی عادت نہیں سے چکا کے فیضہ دی دعا کا تہذیب خاندان لمبا سفر کر کے آیا میرے حقوق نہیں بولے پر فضا زمین تو مجھے خط سیکھا کہ میں تیرے خاندان تیرے شہر تیرے قبیلے آج پانی رکی میرے حقوق میرا بول نہیں بولی اب عزت زہرات کا سمے زمانہ سر چاہے فضا نے چادر چھن کے اٹھ لیا دیا وطن دا ناس کی گئی نا میں بھلی بہنی ہاں تو وطن تے نہیں بولی ایک گل ذہن چ رکھے شام دے بازار تے کئی موڑ تو میں مل سا میں نہ بولے سا جناب سید رکھے شکر میرا اللہ نہ بولنا نہیں بول پائی بیٹا چوتھے حصے جا گیا نہ بولنا نہیں بول رسول دے زمانے چاہیے اب ایک منٹ بس کر دیکھو جناب فضا رسول دے زمانے ایک بیٹا رسول دی نوکری پھر بطول دی نوکری پھر علی دی نوکری پھر حسن دی نوکری صرف خالی نوکری نہیں وزن کرو جوانو میت تیر لگن نال پائے کے کٹ دی رہے ہیں پھیلی دے ہاتھ رکھ دی رہی ہے سن ساتھی دی ستاوی اٹھاوی رجب دی رات میں اتنی بیٹا ترتیب کر دینا مسائل کو حسین گھر دے چلنے کر دینا دیوار دی ٹیک لگ کے فضا بیٹھی ہے شبیر نہ لگ رہا اما
ਕੀ ਮੈਂ ਜੈਵਾਰ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਜੀ? ਇਹ ਚਾਬੀਆਂ, ਇਹ ਘਰ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮੂੰਹਾ ਲਾ ਵੀ ਇਹ ਚਾਬੀਆਂ, ਇਹ ਘਰ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰ। ਇਹ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਸੀ ਕਿ ਨਾ ਫਿਜ਼ਾ ਕਿ ਤੂੰ ਕਹਿ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਇਰਾਕ ਜਾ ਵੈਨਾ ਬਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਰਾਕ ਆਏ ਕੱਲਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੇਰਾ ਚਾ ਵਿਰਾ ਨਾ ਆ ਸੰਗਾ ਕੀ ਦੀ ਮੇਰਾ ਵਿਰਾ ਕਮਰ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਹੈ ਬਦਰੀ ਜੇ ਭਰੇ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਭਰੇ ਜੇ ਫਰਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਤਾਂ ਦਾੜੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਨਾਲ ਭਾਈ ਭੈ ਗੱਲ ਚ ਬਾਂਹ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਤੂੰ ਮਾਂ ਹੈ ਇਨਸਾਫ ਕਰ ਨਾ ਰੋਵਾਂ ਮੌਸਮ ਹੀ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਭੇੜ ਦਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੀ ਦੇਖ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵਿਜ਼ਾਤ ਕਰਾਂ ਥੱਕ ਪਿਆ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤੂੰ ਵਹਿਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਦਾ ਮੈਂ ਰਬਤ ਦੇ ਸਕਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਅੱਜ ਜੋ ਮੂਡ ਹੈ ਹੁਕਮ ਹੈ ਪਿਆਰ ਹੈ ਸਫਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਰਬਤ ਵੀ ਤੁਰੇ ਬਣ ਮੌਸਮ ਹੀ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਭੇੜੀ ਦਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਤੜਕ ਤੁਠੀਏ ਆ ਤੇ ਰੋਕ ਵਨ ਮੈਂ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਆ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਅੱਗੋਂ ਵੱਲ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ 90 ਸਾਲ 100 ਸਾਲ ਦੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਆਪ ਸਿਰ ਚਚਾ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਸੀਨੇ ਦੱਤ ਮਾਰ ਕੇ ਦਿਲ ਸਾਥ ਤਾਜ਼ੀ ਮਿਲਣਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਦਾ ਰਾਬ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਸਹਿਬ ਸਮਾਂ ਇਵੇਂ ਅੱਗੋਂ ਵੱਲ ਇਹ ਅੱਗੋਂ ਹੁਸੈਨ ਰੋਕ ਵਨ ਅੱਬਾ ਆ ਗਿਆ ਨਾਮ ਵੈਸਾ ਮੇਰਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਜਨਾਬ ਸਰਦਾਰ ਵਸੀਮ ਅਬਾਸ ਇਹ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਪ੍ਰੋਪਗੈਂਡਾ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਵੀ ਪੱਤ ਪਿਆ ਖੁਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਹਤਾਤ ਤਰੀਨ ਨਿਗਾਹ ਤਬੀਅਤ ਠੀਕ ਹੈ ਮੌਸਮ ਹੀ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਭੇੜੀ ਦਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੀ ਦੇਖ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਤੇਰਾ ਭੇੜੀ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾਲ ਧੀਆਂ ਹੀ ਨਾਲ ਨਾ ਨਾਲ ਮੈਰੋ ਦੇਖੇ ਅੱਜ 2 ਮਿੰਟ ਰੁਕ ਮੈਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾਂ ਹੁਣ ਖਾਏ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਣਾਏ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਿਰ ਤੇ ਚਾਦਰ ਬਣਾ ਕੇ ਫਿਜ਼ਾ ਡੋੜੀਏ ਸਵੇਰ ਚੱਕਰ ਕੱਟ ਕੇ ਬੋਲੇ ਬਾਦੂ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਮਾ ਰੁਕ ਵਨ ਮੇਰੇ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੂੰ ਇਹ ਉਮਰ ਚ ਬਾਜ਼ਾਰ ਇੱਜ਼ਤ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਕਸਮ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆ ਜਾ ਔਰ ਖਸੂਸਨ ਬਸੀ ਬੇਟਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਤਵਜੋ ਕਰ ਇਹ ਮੈਂ ਸਿਰ ਤੋਂ ਚਾਦਰ ਲਈ ਹੈ ਸਫਾਇਦ ਵਾਲ ਖੋਲ ਕੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਜ਼ਾ ਸ਼ਬੀਰ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਜੀ ਕੋ ਆ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕੀ ਮਿਲਦਾ ਤੇ ਠਿੱਕਾ ਦੇ ਲੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਮਿੱਟੀ ਅੰਮਾ ਹੁਣ ਦੱਸ ਕੇ ਆਈਏ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਤੇ ਕੀ ਸਮਝਾਈ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਚਪਨਾ ਚਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਹੜੇ ਚਾਹੀਏ ਮੈਂ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਪੁੱਛਾ ਜਲੇ ਅਧਰਾਤ ਥਲਦੀ ਆਈ ਨਾ ਤੇਰੀ ਤੂੰ ਸਦੋਂ ਦੇਣ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਸਮਝ ਲੈ ਮੇਰਾ ਬਾਜ਼ੂ ਨੱਪ ਕੇ ਬਤੂਲ ਵੱਖਰਾ ਵੇੜੇ ਚ ਕਿ ਨਵੈਂਦੀ ਆਈ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਫਿਜ਼ਾ ਫੇਰ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਵੱਡਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੀ ਜਾਣਦੀ ਆ ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਹੀ ਜਾਣਦੀ ਆ ਬੜੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੱਗ ਹੁਣ ਸਬਕ ਸੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ
سار جان دیا دربار جان دیا جدہ بھیر میرا سمجھ دیا نقصہ براک مرمان حسین فرمان دے پھر بھی میرا حکم ہی تھی رائے لاؤ پیال خود کے جناب حسین آتی میرا حکم ہی تھی رائے آج یہ ٹوڑ بھائیں پچھو نہ سا ایک سوال میں جواب دے دین لتھے لے جن دیوار پہ ٹیک لا کے رو بھی بیٹھی ہے یہ مسور کہوں حسین فرمائے میری بہن زینب ہے میرے پاس ایک لفظ ہے زینب آئے دو ایسے طرح کیا دیے ایک سوال کا جواب ہے تو مرد ہے یہ مستور ہے شام دے پہ غیرت بولتے کہ مرد بنے حسن کا ہوئے سی میں تے قدرے سے ہی کھڑا پڑتا ساتھی میں زندگی ہوگی جینا جوانا شام دے پہ غیرت بولتے کہ مرد جائے حسن کا ہوئے سی تیری جوانی کی قسم ہے شبیر اما مالا کیا دے اما آ نیڑے لاما رسول دے دمان چاہیے اب حسین رتل چھوڑا بیٹا فیضا نار مکہ آئے فیضا نار منزل شراف منزل تمیم منزل زبالا منزل سعو ہر منزل تو نوکر کو زبانی تفصیل جا رہے فیضا نار دو محرم کو کربلا ہے فیضا نار 3000 کی ڈیمانڈ کی تھی بڑی ساتھی قوم حسین سخت دیتا نالن بیٹی آج یہ پیسے دی کمی ہوئے میں برتن کو منگوانا نہیں شاباش شاباش واقعی رمز اچ بیٹھا حسین حضر نہیں اممہ بائن آم اکبر دے نام ہے ستوینہ پانی بند تھا چیزہ نام ستویں دا دین اٹھویں دی رات اٹھویں دا دین نامی دی رات نامی دا دین دہویں دی رات ہیٹ بھرا دی زندگی دی آخری رات میں کہنا دہویں دی رات ہیٹ بھرا دی زندگی دی اچانک پیرا کی آٹ ہوئی ہے کوئی بھیڑ بھرا خیمے چ بیٹھے ہیں حسین فرمائے کون ہے اسے لے میں نے دلال ہٹا کے ابھی جادت تو ایک قریب زندہ راوے ایڈو حسین رکھے تو بی بی زینب اما آدھی ہے ایک بار بانے بھی ہے جیڈی گل بھیڑ بھرا کر دے پایا نا میں دروازے تو سن لی سچ حسین کل کو سوئے سے تھوڑی رم دے بھی سچ حسین کل کو سوئے سے حسین فرمائے کل دیر تھلن تک کہیں مستور کو نہ دسے تقریب دسے نہ آدیا نہ دسے سا حسین فرمائے کل دیر دل سی تاری بھیڑ دا بخت کھل دے سی لاو شریفہ رنی نہیں سر جھتا کہ آدیا ایک پیار بانی کا ارش ہوئے میں تو نے دروازے کی گریز بڑھیا میں کدی ایک پیسے دی روادار دیکھ رہا آج میں بن لیا ایک گھوڑے سوار ایک گاہ راستے کلا حسین فرمین نے کی کر دیے آج یہ کوستا تھا کل بجنا مارن نے کتنے حسین نے نو لاکھ آج یہ خط لے کے بمائے چار پترا دے مکمل فوج کو مہم میں دیا کل نو لاکھ صرف اسان دے کہ فی زیادہ پتر غریب نہیں کیا بات ہے تواری کیا بات حسین فرمان تو ماں ہے میری کشتی کنارے پہ لگ گئی ہے تو دعا کر میرے حق کے تھے بس یہ دامی دی رات گزری دامی ددی ہوئے ٹوٹتے رہے جوان کے در ہے حسین چپ رہی ہے زینب حیران رہی ہے فضا ٹوٹتے رہے جوان ادھر حسین چپ رہی حسین حیران رہی ہے شام غریب آ گئے میں نے ذاکری دنیا اکثر مضامین ترتیب دیتن میں شام غریبہ نہیں کروں
میرے تو بیٹا پر ہندی ہو سمجھو شریفاں تک رات یہ گزر گئی ہے ایک ہزار ہزار میں کیا پڑھا زیادہ دبیوں ہیں مسلمان سجاد کی جو تین دی پاک بدائی پاک اتنی بھاری آئی کچھ پاک کر چوائی سب آؤ چولی بڑا دو بہن کرا تو تسے پینو میں بھی پینا چالیس سال پہلے جدا میرے تو بھرپور جوانی ہوئی یہ سلانگے تمہیں بہن کرتا مت کوشش کرے نا دو ایم پیو کو یتیمی دی پاک بات کیا منظر دینے پر مقتل چو گزرے پچھو پورا پردہ دار کافی دیر پھرتی رہی ہے رات لاش نہیں ملی عزت منہ کر کے دی اما کل کے تھی لاندا ہی بٹھا ہوئے کل کے تھی کلسوم تو پوچھ پتھر والے ٹھیر تو جناب کلسوم اشارہ کر کے آ گئے کل لتھا تائی ٹھائی جولی بناؤ سارے جیڑا پیڑا ایویں آئیے جی میں تسا پانی دو آدھا لینا ہی نا میں پیا دا جولی بنائی ہے رتیو تھا نال پھرا دلاس چاہیے سر تیرے سامنے کا پوتر پتھر ہوا جیسے سینت حسین وستا ہے سر چوائے چھپیے رہنا سر بری دارا جائی کپیا رکھا تو منہ رکھا اچا لا دے میں مدینے والی زینب ملا سات سیر سمجھ مو
میں سات ہی پڑھ لیا دو نہیں پڑھ لیا پنجوائی سب پڑھتا آپ نہیں اٹھی اس مجمع جڑے سید بیٹھے ہو ذرا تکلیف کر دیا ہاتھ کھڑا کرو عزت الحراج آج معاف کرائے کہ بڑا مچتا نہ بولو دی نہ بولو دل نازک ہوتا نا چھپا کے پڑھتے ہیں ماما لوگ کئی رون آئی اٹھن جنہ کے پڑھا نہیں کوئی نہ ماما تو دور سے گیا ارے لہو کا ملا ہے تو مسافہ ٹور پہ ختم محمل کھڑا تھا غیرت کا مسئلہ ہے کیا کیوں سر محمد خط ملا ہے سجا محمل رو کجا بدماش نہیں آئے مسئلہ یہ بیٹا سید جو سب نے حقیقت ادا جانتا ہے تاری بھرپور جوانی کی قسم ہے ترائے دفعہ لفظ زبان تے آئے وقت روک بہنا وقت ادا نہ آکھاں تے وارث موجود ہے ہو سکتا ہے اسی لفظ کی پکڑ ہو جائے کہ پردہ کیوں پائی یزید کو ووٹ اتنا ہی پردہ پا کے اور خط ملا ہے پیدل آویں بجل پیدل آویں نام ہے سجادہ دے اما بھڑا دا قاتل آدھائی پیدل آویں پیو دے چرالی چاہ کیا دے کہیں دی جرت نہیں میں کو پیدل پورے کہیں دی جرت نہیں سجادہ دے میری کو پھیری ٹوٹی میرے قدر نہیں ٹوٹی تکانڈ تجھو ہلا چاہا سجاد کٹ تو چولا چاہیے پہلے رسل